और ये औरतें तो अल्लाह माफ फरमाए, इनका तो खाना कम नहीं होगा। नबी ने फरमाया सबसे ज्यादा औरतें जहन्नम में इसी बात की होगी। जब बुराई करने पा जाती है ना तो अपनी सास ससुर और अगर शौहर तक को नहीं छोड़ती, शौहर को भी नहीं बख्शती है। समझ रहे हैं ना मेरी बात? समझ रहे हैं ना मेरी बात? आज के बाद कोई किसी की गिबत करेगा, बोलो, चुगली करेगा, अच्छा इसके साथ मैं एक ऑफर लगाऊं, ऑफर लगा दो इसके साथ, सुनना चाह रहे हो? जोश में और होश में दोनों हो, फेल तो नहीं हो गए? तो फिर हाथ उठाओ, कौन कौन सुनना नहीं चाह रहे आप? मुझे मालूम था कि तुम फेल नहीं होगे। ऑफर तुम्हारा, देखो इस दौर में ना भाई साहब, जी साहब, इस दौर में अगर कोई हज करने जाता है तो 3.5 लाख रुपए से आसपास लगते हैं एक बंदे। कितने लग रहे हैं ना? मैंने अंदाजे से बताया, कुछ कमो बेच। 3 लाख से लेकर के 4 लाख के बीच में एक बंदे के लग रहे हैं। दोनों मियाँ बीवी जा रहे हैं 7 लाख से 8 लाख लग रहा है, ये 6 से 8 तक लग रहा है, नहीं लग रहा? फिर भी 3 लाख रुपए में, 3 लाख आसान तो नहीं कम थे, 3 लाख रुपए में एक हाजी जी हज करके आए, फिर भी गारंटी नहीं दे सकते कि मेरा हज कबूल हुआ। और मैं तुम्हें ऐसा ऑफर दे रहा हूं आज, तुम्हारी एक चवन्नी नहीं लगेगी, तुम्हारा एक रुपया नहीं लगेगा, तुम्हारी एक थैली, थैली बोलते हैं क्या बोलते हैं, तुम बुजुर्ग बताओ ना, थैला, तुम्हारा एक थैला, थैला, तुम्हारा एक थैला नहीं लगेगा, चलो अपनी जुबान, तुम्हारा एक रुपया नहीं लगेगा, और तुम हज का सवाब पा जाओगे। और वो भी कैसा हज? हज मकबूल, गारंटी हज की, जो मैं बता रहा हूं। अगर इजाजत हो तो बता दूं, अमल करोगे? ऑफर है, हदीस पे लेकर देखूंगा, कहां ले जाऊंगा? कौन सा काम करना पड़ेगा? बहुत ज्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ेगी, मगर सुनो, काम ये करना है अगर जिसके माँ बाप हैं, क्या है बोलो, जिसके माँ बाप है वो अपने माँ बाप की खिदमत करे, माँ बाप को राजी कर ले, माँ बाप को राजी करके शाम को जा करके देख ले बिस्तर कैसा, आराम से सो रहे, रात को अपने कमरे में आकर के सो जाए, और सुबह को जब आंख खुले तो कुछ पढ़ना नहीं है, कोई मेहनत नहीं करना है, बस जा करके माँ बाप का मोहब्बत की नजर से दीदार कर ले। ये कोई मौलाना नहीं, नबी फरमाते हैं अगर किसी ने अपने माँ बाप का दीदार कर लिया तो उसको एक हज मकबूल का सवाब मिलेगा। क्या मिलेगा बोलो? क्या मिलेगा? एक हज मकबूल का सवाब। ईमानदारी से बताइए, करते हो ऐसा? कोई पीर साहब आ जाए, मैं आ जाऊं तो इतने लोग हाथ चूमेंगे, नाक लगा देते हैं चूमते चूमते। कोई पीर साहब और इतने चूमने देते, अम्मा तड़प रही है और मुझ पर नोट उछाल रहा है, नोट पर नोट, कोई शायर आ जाए तो नोट पर नोट चल रहा है, और अम्मा बेचारी खांस रही है, 20 रुपए के 2 अंडे लाके अपने हाथों से उबाल के काली मिर्च डाल के अपनी अम्मा की बारगाह में अगर तूने रख दिया ना, हजारों मौलाना की दुआएं एक तरफ और तुम्हारी माँ और बाप की दुआ एक तरफ। मसला बताऊं तुम्हें, मसला बता दूं, और अगर मसला गलत साबित हो जाए ना, पूरी दुनिया के मौलवी मुफ्तियों से टकरा लियो, गलत साबित हो जाए तो मुझे बुला लियो, मुंह मांगा इनाम, क्योंकि पहले पढ़ा उसके बाद यहां तक आया हूं, और उलमा को इख्तियार है, गलत बोलूं तो ये मुझे यही पकड़ लेंगे ताकि मेरी इस्लाह हो, समझ रहे, ताकि आगे जाके फिर कभी गलत ना बोल। लेकिन सुनो, पहले तहकीक करके उसके बाद बोलता हूं। 1000 मौलाना पीर और मुफ्ती साहब अच्छे अच्छे, नकली पीरों की तो बात ही नहीं कर रहे हूं, अच्छे पीर इधर लाइन में खड़े हो, और तुम्हारी माँ और बाप इधर लाइन में खड़े हो, समझ रहे हैं मेरी बात? तुम्हारे माँ बाप तुमसे नाराज हैं कि 1000 पीर मौलाना मुफ्ती सब सुबह से लेकर शाम तक तुम्हारे लिए दुआएं करते रहे,
جب تک تمہارے ماں باپ ناراض ہیں ایک کی بھی دعا تمہارے حق میں قابل قبول نہیں. ٹکرا لو جاتے جاؤ, غلط ہو تو بلا لو, ورنہ تمہیں ماننا پڑے گا. ورنہ کیا ہوگا بولو؟ کتنے لوگ ہیں یار اپنی ماں کا دل دکھاتے, اپنے باپ کا دل دکھاتے. کچھ لوگ کہتے ہیں نا یار, ارے تم جب ایک موٹر سائیکل چلا سکتے ہو, کار چلا سکتے ہو, اپنا گھر بنا سکتے ہو, سب کام, تو تم اپنے ابا کے کپڑے نہیں دھو سکتے؟ بیوی کا لٹ پھیرے گا کہ میرے ابا کی خدمت کر, اما کی, میرے ابا کی نوکر ہے. تم اپنے باپ کے بیٹے ہو نا, ابھی ہم جوان ہیں, ہاتھوں میں خون ہے, طاقت ہے, ہم سارے کام کر سکتے ہیں. تو اپنی ماں کے کپڑے ہم دھوں گے, پریس ہم کریں گے, اپنے باپ کے کپڑے ہم دھوں گے, پریس ہم کریں گے. جب ایسا کریں گے نا تو بیوی اگر تم سے محبت کرے گی تو وہ خود شرم کے مارے کل کو تمہیں موقع ہی نہیں دے گی, پہلے سے پہلے ہی کپڑے تمہیں دھلے ہوئے ملیں گے. بولے ہوگا نہیں ہوگا؟ ارے عاشقوں کی صحابہ کے بعد اگر عاشقوں کی فہرست بناؤ تو سب جو نمبر 1 پہ عاشق آتے ان میں سے ایک عاشق کا نام اویس قرنی ہے. کیا نام ہے؟ ان کا مقام اتنا اونچا کیسے ہوا معلوم ہے؟ ان کی ماں اندھی تھی, اندھی. اپنی ماں کا ہاتھ پکڑ کے پہلے تو لیٹرین باتھ روم میں لوٹا پانی رکھ کے آتے تھے, پھر ہاتھ پکڑ کے وہاں لے جاتے تھے, پھر کباڑ یا پردہ لگا کر کے پیٹ کر کے کھڑے ہو جاتے تھے. ماں سے کہتے تھے ماں میں باہر کھڑا ہوں, سمجھ رہے؟ اور پھر جب ماں کو اپنے ہاتھوں سے تیل ڈالتے تھے, کنگھی لکڑی کی ہوتی تھی, کنگھی کرتے تھے, ماں کے سر میں ایسے کر کے مالش کرتے تھے, پاؤں دباتے تھے. سمجھے؟ تو یہ اندھی ماں دعا کرتی تھی, اے اللہ میرے بیٹے کو اونچا مقام دے دے, میرے بیٹے کو اونچا مقام دے دے, میرے بیٹے کو اونچا مقام دے دے. تو اتنا اونچا مقام ہوا, نبی نے صحابہ سے کہا تھا لو یہ میرا جبہ ہے اور جا کر کے میرے دیوانے اویس کو دے دینا, وہ میری امت کے لیے دعائیں مغفرت کر دے گا. نبی نے خود کہا تھا میرے بعد آئے گا, نبی نے خود, اور اتنا بڑا عاشق تھا. نبی کا زمانہ, ان کا زمانہ 20 سال کا ساتھ میں گزرا ہے, مگر ایک دن نبی کا دیدار کرنے نہیں گئے. کیوں؟ باپ تھے نہیں, ماں اکیلی تھی, کس پہ چھوڑ کے جاتے؟ ماں نے بہت کہا نہیں ماں چھوڑ کے نہیں جاؤں گا میں تمہیں. کون کھانا کھلائے؟ اپنے ہاتھوں سے کھانا بنا, روٹی کے لقمے دے, تم نے کبھی پاؤں بھی نہیں دبائے. ماں کا دل بعض تو حضرت اتنی گندی زبان کا, اما سے کہتا چپ, تو ہی ہے جو گھر میں جھگڑا ڈالے پڑی ہو, تو نے آگ لگا دی گھر میں. اچھا, اس نے 9 مہینے پیٹ میں رکھا وہ کچھ نہیں, اس نے تمہاری لیٹرین دھوئی وہ کچھ نہیں, پیشاب دھویا وہ کچھ نہیں, تمہارے گھر میں آگ لگائی. جس نے اپنی چھاتی کا دودھ پلایا وہ آگ لگائے گی, اور جو باہر سے آئی ہے آج تمہارے دل کو جیت لیا وہ تمہاری سب کچھ ہو گئی. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ تم بیوی کا گلا گھونٹ کے مار دو, اس کا بھی حق ادا کرو, مگر ایسا نہیں ہے کہ ماں کو ایک طرف ڈال دو. اگر ماں کو ایک طرف ڈال دیا اور ماں ناراض ہے, باپ ناراض ہے, تو سن لیو کتنے بڑے مولوی ہو, کتنے بڑے مفتی ہو, کتنے جلسے کرا لیو, جلسے تو چھوڑو, خانہ کعبہ میں حج کرتے کرتے مر جائیو, خانہ کعبہ کا غلاف چومتے چومتے مر جائیو. اگر ماں باپ ناراض ہے سجدے کرتے کرتے مر جائیو, ایک بھی عبادت اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہوگی. اس لیے میں نہیں کہتا ہوں, نبی فرماتے, کوئی حدیث غلط ثابت کرتے منہ مانگا انعام. نبی فرماتے ثلاثہ لا يقبل اللہ عز وجل صرفا ولا عدلا, عاق و منان و مقدم بقدر. نبی فرماتے اگر جس کے ماں باپ ناراض ہیں, جس کے ماں باپ جو اپنے ماں باپ کو تکلیف دیتا ہے, تو اس کی کوئی بھی عبادت اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں. اس لیے میں نے حدیث پڑھ دی تاکہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ اپنی طرف سے بتا دے چلے. اب بھائی سمجھنا نہ سمجھنا آپ کی بات. تو بتاؤ تم روزانہ 1 روپیہ نہیں, 1 چونی نہیں, روزانہ 1 حج کا ثواب پالو گے اگر کرو تو. یہ باتیں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ عمل کرو. ایک مرتبہ میں پڑھ رہا تھا نا تو ایک نیکیوں کا راستہ اور ملا, آفر ہے, وہ آفر حدیث شریف بتا دوں, اور بڑا ہی آسان ہے, بڑا پیارا آفر ہے, بڑا بوڑھوں کے لیے تو بڑا کام کا, انہیں کیونکہ نیند کم آتی ہے, بوڑھوں کے لیے بڑا کام. بتا دوں یا چھوڑ دوں؟ اللہ کے رسول فرماتے, علامہ زمخشری لکھتے ہیں, اگر کوئی اللہ کا بندہ مسجد میں جا کر کے خالی بیٹھ جائے
بھلے نماز کا ٹائم نہیں ہے، قرآن کی تلاوت نہیں کر رہا، کلمہ نہیں پڑھ رہا، تسبیح نہیں پڑھ رہا، خالی بیٹھا ہے اللہ کے گھر میں اور سانسیں لے رہا، اگر 1 گھنٹہ بیٹھا تو ہزاروں سانسیں لے لے گا، مگر آمنہ کے لال فرماتے اگر کوئی بندہ مسجد میں بیٹھے تو اللہ تعالیٰ اسے ہر سانس پہ 400 نیکیاں عطا فرماتا ہے۔ یار کتنی پیاری بات، 4 کچھ بھی نہیں، پڑھ بھی نہیں رہے، خالی مسجد میں بیٹھے، چوراہوں پہ تم گھنٹوں گھنٹوں گزار دیتے ہو، وہ بھی کسی کی خدمت میں نہیں، برائی کرنے میں، کسی کی مدد میں نہیں، لڑائی جھگڑے میں، کوئی سیاست کی باتیں ہونے لگے تو کتنے سب لگے رہتے ہیں، بیٹھکوں میں بیٹھے رہتے ہیں، آدھی آدھی رات چائے پی رہے ہیں، چائے سب کچھ مسجد میں آخرت بنانے کے لیے خالی بیٹھا، خالی کوئی پڑھ نہیں رہا، تب بھی نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہر سانس پہ 400 نیکیاں عطا فرماتا ہے، اور بغیر پڑھے اتنا ثواب ہے، اگر کچھ پڑھو گے تو کتنا ثواب ہوگا۔ یہ باتیں آج سے کرو گے؟ بولو کرو گے آج سے یہ باتیں یا نہیں کرو گے؟ ہاں نہ بتا، کرو گے بولو؟ اور 2:10 ہو گئے، بس آخری بات بتا دوں اور میری گفتگو ختم، کیونکہ مجھے روزانہ بولنا پڑتا ہے، اور دعا کرو اللہ تعالیٰ مجھے بھی اچھا کرے۔ میں اتنا تھکا ہوا تھا، آج لیٹ گیا، اتنی آواز ہو رہی تھی سب کچھ، مگر میں سو گیا۔ ایسا نہیں جو نیند میں ہوتا اسے کانٹوں پہ بھی نیند آ جاتی، اور یہ بھی ایک اللہ کی نعمت ہے، ورنہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں گولی کھاتے سونے کے لیے، کیا کھاتے ہیں تاکہ نیند آ جائے، کھاتے نہیں کھاتے۔ تم نے کچھ لوگ ایسے لوگ ہیں روڈ چل جاؤ، فٹ پاتھ پہ پڑے ہوئے، آدھی چادر اوڑے آدھی پڑی ہے اور سو رہے ہیں آرام سے، پی بسیں جا رہی ہے، ٹرک جا رہا ہے، موٹر سائیکل، اور وہ پڑے ہوئے سو رہے ہیں، نیند آ رہی ہے نہیں ایسے؟ انہیں ڈر نہیں ہے، ان کے پاس مال نہیں ہے، ایلگری سے سو جاتے، اور جن کی تجوری میں مال ہے، ادھر کا لوٹا ہوا ادھر کا لوٹا ہوا، تو اسے ڈر کے مارے، ٹینشن کے مارے، اتنا قرضہ لے لیا، نیند نہیں آتی، اب ڈاکٹر سے دوا لے کے گولی کھا کے تو سو رہے ہیں، گولی کھاتے کھاتے میں کڈنی خراب ہو جاتی۔ اللہ تعالیٰ تمہیں ہمیں سب کو سلامت رکھے، سب کو سلامت۔ آخری بات اتنی بتا دی، مرد اور عورتوں کے لیے دونوں کے لیے وہ بات کام، تمہارے کتنے رشتہ دار ہیں، دیکھو بیٹا ہے، بیٹی ہے، بیوی ہے، ماں ہے، باپ ہے، چچا، تاؤ، خالو، ماموں، سب ہے کہ نہیں؟ یہ بولو، یہ سب ہیں۔ اب تم یہ پوچھو، کسی کتاب میں پڑھو، کہیں دیکھو کہ ہم پہ سب سے زیادہ حق ہے کس کا؟ بیٹے کا یا بیٹی کا، بیوی کا یا ماں کا، باپ کا یا چچا، تاؤ، خالو، ماموں، کس کا ہے سب سے زیادہ حق کس کا؟ تو کس سے پوچھو گے؟ کسی مولانا کی بات میں کرتا نہیں، کسی مجھ سے بھی مت پوچھو، کس سے پوچھو گے؟ بولو اسلام۔ کس سے پوچھو گے؟ بولو۔ تمہاری بستی میں اگر کسی کا نام اسلام ہو تو صبح کو اسی کے گھر مت پہنچ جائیو گے، تو بتا بھائی، اس اسلام کی بات میں نہیں کرتا، میں مذہب اسلام کی بات کر رہا ہوں۔ کس اسلام کی بات کر رہا ہوں؟ بولو۔ شریعت مصطفیٰ کی بات کر رہا ہوں، مذہب اسلام کی بات کر رہا ہوں۔ کون ہے وہ جس کا تم پہ زیادہ لوگوں جلسے سے بات لے کر کے جاؤ، ہماری بیٹی بھی ہے، بیٹا بھی ہے، سارے لوگ ہیں، مگر بیٹی سے زیادہ، بیٹے سے زیادہ، بیوی سے زیادہ، بھائی سے زیادہ، بہن سے زیادہ، چچا سے زیادہ، سالی سے زیادہ، تاؤ سے زیادہ، سب سے زیادہ حق مردوں پر اس کی ماں اور باپ کا ہے۔ کس کا؟ بولو۔ تم چاہتے ہو تمہاری دعائیں قبول ہو جائیں؟ چاہتے ہو دعائیں قبول ہو جائیں؟ میں بھی چاہتا ہوں۔ کسی ولی کی دعا نبی کی طرح ہے؟ بولو۔ تم میں سے کسی کی نبی کی طرح نہیں، مگر ماں باپ وہ ہیں جن کی دعا نبی کی طرح۔ نبی فرماتے ہیں دعاء الوالدین ان اولادہما کدعاء النبی ان امتہ۔ نبی فرماتے ہیں ماں باپ کی دعا اولاد کے حق میں ایسی ہوتی ہے جیسے مجھ محمد کی دعا میری امت کے حق میں ہوتی ہے۔ یہ کون کہتا ہے؟ نبی کہہ رہے ہیں یار، نبی، اور نبی کی بات غلط ہو ہی نہیں سکتی۔ چلو یہ مردوں کی میں نے بات بتا دی، مگر میری بہنیں بھی چھتوں ادھر آدھر پردے سے سن رہی ہیں۔ عورتوں کے بھی رشتہ دار ہوتے ہیں، ان کا بھی بیٹا بیٹی، ماں باپ، بھائی بہن۔ عورتوں پہ شادی کے بعد سب سے زیادہ حق کس
का है। औरत पर उसके बेटे का नहीं, उसकी बेटी का नहीं, उसके माँ का नहीं, उसके बाप का नहीं, उसके भाई का नहीं, उसके बहन का नहीं, चचा का नहीं, ताऊ का नहीं, खालू का नहीं, मामू का नहीं। मेरी बहनें सुन ले, औरतों पर सबसे ज्यादा हक उसके शौहर का होता है। किसका होता है बोलो? शौहर का। यहां तक हक है, नहीं भाई समझ रहे? यहां तक। अब तुम भी कल को जाकर लड़ी मत गई हो बीवी से, कहीं पता चले कि लड़कियां तो और कम सैयद आगे तकरीर तुमसे आया था, समझे? तो औरतों पे सबसे ज्यादा हक उसके शौहर का है, समझ रहे? यहां तक हक है कि बीवी को शौहर की इजाजत के बगैर घर से निकलना जायज नहीं। मगर ईमानदारी से बताइयो, इजाजत ले रही? तुम तो जरूर कोई ना कोई इजाजत लेता होगा, क्योंकि अब ट्रैक्टर ट्राली हो गई और ट्राली ट्रैक्टर हो गए। अरे भाई, जब वो 4 पहियों की लाएगी तो हमेशा दबे हुए तो रहोगे, ससुराल का माल खाओगे तो दबे हुए तो रहोगे, समझे? जब वो कमा के ला रही है तो दबे हुए तो रहोगे। इससे अपने खून पसीने की कमाई आधी रोटी खिलाओ तो मर्द बन के रहोगे। और बात बात इतना क्या जुमला बोलो तुम्हारे लिए, इतना बड़ा काहिल है, इतना बड़ा सुस्त है, न काम का न धाम का, दुश्मन अनाज का। गलत हो गई क्या? हाँ, न काम का न काज का, दुश्मन अनाज का। अब बदन मिला दे देते। अब सुनो, अब पड़ा रहेगा पर बीवी के ना कमाओ तो ऐसा कर, मैं जा रही 2000 जरा मेरे साले के लिए। अब वो बेचारी कभी अम्मा से लिए, कभी अब्बा से लिए, और बादल नालाई से मारता लेके। अच्छा देख, इस पे मर्दान की, इसको मर्द बोलोगे? अरे वो तुम्हारे निकाह में आइए, इमाम साहब पढ़ाते हैं माँ नानो नफ्से के, नानो नफ्से के साथ। नानो नफ्सा कहते हैं रोटी खर्चा, तो रोटी खर्चा वो कर रही है, तुम कर रहे हो, तो अब तुम बीवी हो गई, वो शौहर हो गया। यही तो हुआ। अपने आप को संभालो, अपने आप को अच्छा करो, मर्द बन के रहो, मियाँ बीवी दोनों आपस में मेल मोहब्बत प्यार से रहो। बाज इतना बदतमीज इंसान है, हर महीने बीवी की सर्विस कर गया यार, खाली मूली थप्पड़ जूता चप्पल। मगर बाज मेरी बहन वो भी इतनी टेढ़ी है, समझा? इतनी टेढ़ी, इतनी टेढ़ी है, इतनी टेढ़ी ये साहब, जब तक उसकी 1 महीने में बढ़िया होगा सर्विस ना हो जाए ना, वो भी नहीं चलती है, धुआं ही फेंक रही है वो भी। अब तो तुम्हारे मतलब की हो गई, तो मत बोलियो उस बंदे को, कोई पता नहीं क्या बोल रहे। अभी बहुत शानदार शायर नूरुद्दीन मुस्तर और राशिद का बरकत भी है। अच्छा समझो, हाँ, ये इनका कलाम होना नूरुद्दीन, ये वो शायर है जो खुद लिखते भी और पढ़ते भी। इनका बेटा भी शायर है, ये भी शायर है, इनका बाप भी शायर है। हाँ, तुमने नाम सुना होगा, उलमा जानते हैं, हजरत अल्लामा बहुत नेक परहेजगार साहब, अच्छे आदमी अलग ही होते हैं, बहुत नेक। हजरत अल्लामा मौलाना सईद अहमद रजपुरी, तुम्हारे यहाँ सईद अख्तर भोजपुरी थे, है ना? अभी तो है ऐसा, अभी अल्लाह उम्र में बरकत देता फरमाए, ये भी अच्छे खतीब थे। लेकिन हजरत अल्लाह मौलाना सईद अहमद रजपुरी बड़े नेक, बड़े अच्छे, वो बहुत बड़े शायर, बहुत अच्छे शायर। उनके बेटे के आलिम भी नूरुद्दीन मंजर, उनका कलाम सुनियो तो तुम्हें लगेगा कि हाँ यार, नात शरीफ ऐसी होती। समझ रहे हैं मेरी बात? बस, और मैं तुमसे ये गुजारिश करता हूँ, आज के बाद कोई ऐसा काम मत करना जिससे हमारे दीन पे, इस्लाम पे दाग लगे, धब्बा लगे। कोई ऐसा काम मत करना जिससे मुसलमानों की गर्दन गिरे। आपस में इत्तेफाक रखो, एक दूसरे की मदद करो, प्यार करो, किसी के काम को बिगाड़ने की कोशिश मत करो। समझ रहे हैं मेरी बात? इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो मुलाकात होगी। मैंने कुरान की आयत पढ़ी थी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वल तकुम मिनकुम उम्मा
تم میں سے ایک گروہ ایسا ہونا چاہیے یدعون الی الخیر، جو خیر کی دعوت دے، ویأمرون بالمعروف، اور بھلائی کا حکم دے، وینہون عن المنکر، اور برائیوں سے روکے، وأولئک هم المفلحون، یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہیں۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات۔